بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسولنا الكريم أما بعد قال الله تبارك وتعالى ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها صدق الله مولانا العظيم. آج دن بھر کے نظام میں حضرت والا کے حکم سے تھوڑی سی تبدیلی کر کے ظہر کے بعد بزرگان سلسلہ کے ملفوظات کو سنانے کا معمول طے پایا ہے. اب تک ظہر کے بعد نماز کی عملی مشق ہوا کرتی تھی، لیکن اب چونکہ حکم ہوا کہ کچھ ملفوظات کا مذاکرہ ہو، تو حکم کی تعمیل میں آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں. ورنہ سلوک کی جو مجلسیں ہیں، اپنے آپ کو بنانے کی غرض سے اپنے بزرگوں کے پاس، اپنے مشائخ کے پاس جانے کے جو متعینہ ایام ہیں، ایسی خصوصی مجلسوں میں کچھ گفتگو کرنے کے لیے بہت ڈر ہوتا ہے. ڈر اس لیے ہوتا ہے کہ یہ چند مواقع ہیں جس میں ہم اپنی اصلاح کی غرض سے شریک ہوتے ہیں، اور اس میں بھی اگر بڑوں کی طرف سے یہ حکم ہو جائے کہ کچھ سنایا جائے، تو خدشہ ہے کہ ہمیں یہ دھوکہ ہو جائے کہ ہم بھی بہت کچھ جانتے ہیں اور ہم بھی اس لائق ہیں کہ ہم دوسروں کو سنا سکتے ہیں. اس لیے اور مجلسوں میں اور دیگر مواقع پر اگر کچھ کہنے کے لیے کہا جائے، تو بحیثیت وارث نبی اپنی ذمہ داری سمجھ کر سنانے میں کوئی ابا نہیں ہوتا، اور دل بھی مطمئن ہوتا ہے کہ یہ ہمارا ایک کام ہے جسے ہمیں انجام دینا ہے. اور آتا تو کچھ بھی نہیں ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کا فضل اور بزرگان سلسلہ کی خصوصی عنایت کہ بہت سے مواقع پر کچھ بولنے کی توفیق ہو جاتی. مگر ایسی مجلسوں میں جب حکم ہوتا ہے تو بالکل بھی ہمت نہیں ہوتی. اس لیے ہمت شکستہ ہو کر آپ کے سامنے حاضر ہوں. دعا کریے کہ اللہ تعالیٰ کچھ ایسی باتیں کہلوا دے جو میرے لیے بھی مفید ثابت ہو اور ہم سب کے لیے بھی مفید ثابت. جیسا کہ برادر مکرم جناب حافظ ابراہیم صاحب نے آپ کو ابتدائی اعلان میں واضح کیا کہ اگر ہم متوجہ ہو کر یہ تصور کر کے کہ جو کچھ بھی کہا جا رہا ہے وہ اللہ رسول کا کہا ہوا ہے اور بزرگان سلسلہ کی زبانی ہے، شاید اس میں ہمارے لیے کوئی خیر کی بات آ جائے، اس تصور کے ساتھ اگر بیٹھیں تو فیض کا جاری کرنے والا تو اللہ ہے، چاہے سنانے والا کوئی بھی ہو. تو اپنی نسبتوں کو اللہ کی طرف جوڑ لیجئے اور اللہ ہی سے دل میں مانگ لیجئے کہ باری الہ سنانے والے کے دل و دماغ میں کچھ ایسا مضمون ڈال دیجئے کہ وہ ہمارے لیے مفید ثابت ہو. چند باتیں غیر مرتب طور پر میں آپ کے سامنے رکھوں گا، اور سب کچھ اپنے بڑوں کی بتائی ہوئی قرآن و حدیث کی تشریحات، جس میں اللہ تعالیٰ نے انسان کو اپنے آپ کو سنوارنے کے طریقے بتلائے. اس لیے مضمون اگر آگے پیچھے ہو تو آپ معاف فرمائیے، لیکن جو کہا جا رہا ہے اس کو کشید کر لینے کی کوشش کیجیے. سب سے پہلے تو یہ ذہن میں ہمیں رکھ لینا چاہیے کہ تصوف، جس کے نام پر ہم ہر مہینہ جمع ہوتے ہیں، تزکیہ، اصلاح قلب، اصلاح باطن کے نام پر جو ہم جمع ہوتے ہیں، یہ کس چیز کا نام ہے؟ کہتے کسے ہیں تصوف، اور کیا یہ قرآن و حدیث سے ثابت ہے بھی کہ نہیں؟ تو اتنا تو اطمینان ہے موجودہ سامعین سے کہ وہ سب مانتے ہیں، تبھی تو یہاں پر جڑے ہیں. لیکن مذاکرے سے بات مزید پختہ ہو جاتی، تو یہ ہمارے مذاکرے کی مجلس ہے، اس لیے مذاکرتاً اسے دہرایا جا رہا ہے کہ تصوف کا خلاصہ جو علماء اکرام نے بیان فرمایا ہے وہ نمبر ایک، نفس کو رذائل اخلاق سے پاک کرنا. جتنی گندی اور بری عادتیں صفتیں ہمارے اندر ہیں، جھوٹ بولنے کی، غیبت کرنے کی، چوری کرنے کی، چغل خوری کرنے کی، حقوق پامال کرنے کی، جس سے شریعت نے منع کیا ہے، ان سے اپنے آپ کو پاک کرنا
اور دوسرا حصہ ہے فضائل اخلاق سے اپنے آپ کو مزین کرنا۔ جتنی اچھی صفات جس کا قرآن و حدیث میں مطالبہ ہوا ہے کہ اس کو اپنایا جائے، اس کی لمبی فہرست ہے، وہ مستقل جاننا بھی چاہیے اور اس کو اپنی زندگیوں میں داخل کرنے کی فکریں بھی کرنا چاہیے۔ یہ خلاصہ ہے تصوف کا، رذائل اخلاق سے اپنے کو پاک کرنا اور فضائل اخلاق سے اپنے کو مزین کرنا، اسے تصوف کہتے ہیں۔ عام طور سے دھوکہ یہ ہو جاتا ہے کہ ہم معمولات کے بجائے معلومات کو تصوف سمجھتے ہیں، اور یہ سمجھتے ہیں کہ جتنا زیادہ علم تصوف کا ہمیں علم ہو جائے گا راہ سلوک کے ہم اتنے ہی ترقی کرنے والے ہیں۔ اس لیے بہت سے لوگ سلوک کے اصطلاحات کے پیچھے پڑے ہوئے ہوتے ہیں کہ اس اصطلاح کا کیا مطلب ہے، اس اصطلاح کا کیا مطلب ہے، اس اصطلاح کا کیا مطلب ہے۔ عملاً جب وہ چیزیں ہماری زندگی میں آ جائے گی تو خود بخود اصطلاحات سے ہم واقف ہو جائیں گے۔ جب تک عمل زندگی میں نہیں آئے گا، اصطلاحات کو جان لینے سے ہماری ترقی نہیں ہوتی۔ اس لیے بزرگان دین نے فرمایا کہ معلومات کے اضافے کو راہ سلوک کی ترقی مت سمجھو، بلکہ معمولات کے اضافے کو راہ سلوک کی ترقی سمجھا جائے گا۔ اس لیے زیادہ محنت سلوک کے اصطلاحات کو سمجھنے پر نہیں ہونا چاہیے۔ یہ بھی دراصل ایک دھوکہ ہے نفس کا کہ ایک انسان اپنے آپ کو اللہ رسول کی محبت میں فدا کرنے کے لیے تیار ہوتا ہے اور کسی شیخ کا انتخاب کر کے رائے سلوک میں قدم رکھتا ہے، تو وہ دھوکہ دیتا ہے کہ سب سے پہلے تمہیں سلوک کو جاننا چاہیے اور سلوک کی اصطلاحات سے واقف ہونا چاہیے۔ ظاہر سی بات ہے وہ ایک ایسا علم ہے کہ پہلی سیڑھی پہ کھڑے ہونے والا اس کو ہضم نہیں کر سکتا، اور وہ سمجھ ہی نہیں پاتا کہ یہ سب کیا چیزیں ہیں، اور جب سمجھ نہیں پاتا تو الجھ جاتا ہے، اور الجھنے کے نتیجے میں پہلے ہی سیڑھی سے اپنے پیروں کو پیچھے کر لیتا ہے، پھر آگے بڑھنے کی اس کو ہمت نہیں ہوتی۔ اس لیے یہ بات اچھی طرح ذہن میں رکھ لینا چاہیے کہ اصل چیز اس راہ میں وہ عمل ہے۔ اپنی زندگی میں جہد مسلسل کے ذریعے سے گندگیوں کو دور کیجئے اور اچھائیوں کو اپنی زندگیوں میں داخل کرنے کی کوشش کیجئے، اسی کا نام تصوف، اور اسی کی اہمیت حدیث جبرائیل سے ہمیں معلوم ہوتی ہے، جس کو احسانی کیفیت سے تعبیر کیا گیا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت جبرائیل امین آ کر تین سوالات آپ کے سامنے رکھتے ہیں، جو دراصل پورے تین کا خلاصہ ہے: مل ایمان، مل اسلام، مل احسان۔ ایمان، اسلام، احسان، اسی ترتیب کے ساتھ ہمیں دین پر جمنا ہے۔ سب سے پہلے ایمان مضبوط ہو، اللہ کی وحدانیت کا اقرار ہو، اس کے خالق و مالک ہونے کا اقرار ہو اور اس پر ہم یقین کرتے ہوں اور زبان سے اس کا اظہار بھی کرتے ہوں، پھر اس کے بعد ہم مسلمان بنیں، یعنی اعمال ایمان کو اپنی زندگیوں میں داخل کریں، نماز ہے، روزہ ہے، زکوٰۃ ہے، حج ہے، ترتیب وار لمبی چوڑی فہرست ہے، حسب موقع ہمیں اس پر عمل کرنا ہے۔ بنیادی طور پر جس کی زیادہ اہمیت اعمال ایمان میں بیان کی گئی ہے وہ نماز کی ہے، تو شروعات نماز سے کرنا ہے کہ کیا ہم 100% نمازی بن پائے کہ نہیں بن پائے۔ سلوک کی ترقی کی شروعات نماز سے ہوتی ہے کہ ہم نمازی بن پائے کہ نہیں بن۔ اس کے بعد پھر ہر چیز دیکھی جائے گی، کیونکہ نماز اگر بن گئی تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، نماز کی یہ خاصیت ہے کہ وہ برائیوں سے بندے کو روک لیتی ہے، تو رذائل اخلاق سے بچنا خود بخود آسان ہو جائے گا اگر نماز بن جائے گی۔ اور ایک مرتبہ نماز اللہ کی دربار میں قبول ہو گئی تو پھر اللہ کی طرف سے خود بخود فضائل اخلاق کی توفیق بخشی جائے گی۔ اس لیے سلوک کی ابتدا بزرگان سلسلہ فرماتے ہیں کہ نماز سے ہونی چاہیے، یعنی نماز درست ہو، ایمان تو ہمارا بنا ہوا ہے، اب اعمال ایمان میں یعنی اسلام میں مسلمانی کا اظہار کرنے میں سب سے پہلی چیز نماز، اور روایتوں سے پتہ چلتا ہے کہ قیامت میں سب سے پہلا سوال بھی اعمال ایمان میں نماز کے متعلق ہوگا۔ اگر وہ ٹھیک ٹھاک ہے تو بقیہ چیزوں میں اللہ تعالیٰ درگزر کا معاملہ فرمائیں گے، اگر اس میں پکڑا جائے تو پھر ہر چیز کا حساب بڑی باریک بینی کے ساتھ کیا جائے گا۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ نماز کی اصلاح کی فکر
سب سے پہلی فکر ہونی چاہیے. اس کے بعد احسان کا تذکرہ آیا تھا اور اس کے جواب میں جبرائیل امین نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ احسان یہ ہے کہ ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک. یہ کیفیت پیدا ہو کہ گویا تم اللہ تعالیٰ کو دیکھ رہے ہو. یہ کیفیت ابھی پیدا نہیں ہوئی ہے, رائے سلوک کے مبتدی ہیں, تو کم سے کم ہر مومن کو اتنا تو استحضار آ جانا چاہیے کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے. یہ استحضار اگر نہیں ہے تو ہمارا ایمان بھی کامل نہیں ہے. اللہ کے دیکھنے کا اگر استحضار نہیں ہے تو ایمان بھی کامل نہیں ہے. تو ایمان اور اسلام کو مزین کرنے کا نام احسان ہے, اسی کو تصوف اور تزکیہ کہتے ہیں. اور تصوف تزکیہ یہی وہ چیز ہے جو اخلاص پیدا کرتا ہے. اخلاص کے پیدا نہ ہونے کی وجہ سے ہم بہت سے برائیوں میں مبتلا ہوتے ہیں, ریاکاری میں, عجب میں, تکبر میں. یہ سب جو بیماریاں ہیں رذائل اخلاق, وہ اخلاص کے پیدا نہ ہونے کی وجہ سے. ایک مرتبہ آدمی راہ سلوک کے مجاہدوں کو برداشت کرے گا تو اس کے اندر اخلاص پیدا ہوگا. اور یہ بات بھی ذہن میں رہنا چاہیے کہ تصوف وہ عبادت سے الگ کوئی چیز نہیں, کہ عبادات کوئی مستقل شعبہ ہو اور تصوف کوئی مستقل شعبہ ہو. عبادتوں کو مزین کرنے کا نام ہی تصوف. عبادتوں کو مزین کرنے کا نام, اللہ کے دیکھنے کے استحضار کے ساتھ ادا کرنے کا نام ہی تصوف. ایک آدمی چوری کرنا چاہتا ہے اور وہ یہ استحضار پیدا کرے کہ میرا پروردگار دیکھ رہا ہے, اس کے دیکھتے ہوئے میں کیسے چوری کروں. چوری چاہے آنکھوں کی ہو, کانوں کی ہو, زبان کی ہو, دماغ کی ہو, دل کی ہو, وہ یہ سوچے کہ میرا رب دیکھ رہا ہے تو میں کیسے چوری کر سکتا ہوں. اور عمل کی سہولت کے لیے مثالوں سے سمجھاتے ہیں بزرگان سلسلہ کہ جب ہم اپنے باپ کے دیکھنے کے شبہ کی بنیاد پر آنکھوں کی چوری نہیں کرتے تو اپنے پروردگار کے دیکھنے کی بنیاد پر کیسے کر سکتے. ایک آدمی باپ سے تو شرما رہا ہے لیکن اپنے اللہ سے نہیں شرما رہا ہے, تو اس کی بے شرمی کی پھر کوئی انتہا نہیں ہے. اس لیے کہ اس کو خدا کی معرفت ہی نہیں ہوئی. وہ جتنی طاقت اپنے باپ کے پاس محسوس کرتا ہے اتنی بھی طاقت پروردگار عالم کی محسوس کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو یہ محنت نہ ہونے کی وجہ سے. اس لیے یہ بات ذہن میں رہے کہ تصوف وہ عبادت سے الگ کوئی چیز, بلکہ یوں کہا جا سکتا ہے کہ تصوف و تزکیہ وہ عبادت کی روح ہے. جس طرح انسان کا جسم بغیر روح کے ایک مردہ لاش ہے, اسی طریقے سے اس کی عبادتیں بغیر تصوف و تزکیے, یوں کہیے بغیر اخلاص کے, وہ قابل قبول نہیں ہوتی. اس لیے عبادتوں کی روح اخلاص, جس کو آپ تصوف سے تعبیر کیجئے, تزکیے سے تعبیر کیجئے, سلوک سے تعبیر کیجئے, اس کا حاصل کرنا ضروری ہے اور مطلوب امر ہے. اس سے ہوتا کیا ہے؟ تو اس سے خدا کی محبت پیدا ہوتی. یہ تزکیے کی محنتیں انسان کے دل میں اللہ تعالیٰ کی محبت کو پیدا کرتا ہے, اور خدا کی محبت مجبور کرتی ہے انسان کو مخلوق خدا کی محبت پر. کیونکہ صوفیہ یہ سمجھتے ہیں کہ الخلق عیال اللہ, مخلوق پوری اللہ تعالیٰ کی عیال ہے, اور عیال سے محبت و عیال دار سے محبت شمار ہوتی. اس لیے بندگان خدا سے محبت بھی اسی وقت ہوگی جب ہم اللہ سے محبت کرنے والے بنیں. عام طور سے جو شکوہ ہم کو ہوتا ہے کہ ہم حقوق ادا نہیں کر پا رہے, بیوی کا حق ادا نہیں کر پا رہے, اولاد کے حقوق ادا نہیں کر پا رہے, اور رشتہ داروں کے حقوق ادا نہیں کر پا رہے, پڑوسیوں کے حقوق ادا نہیں کر پا رہے, جس کی بنیاد پر معاشرے میں بڑی خرابیاں پھیل رہی ہیں. آپسی رسا کشی اور فتنہ فساد, قتل و غارت گری, یہ سب حقوق کی عدم ادائیگی کی بنیاد پر. ہر شخص یہ سمجھتا ہے کہ سب لوگ میرے حقوق ادا کر دیں, میں دوسروں کے حقوق ادا نہ کروں گا. اس کی بنیاد پر معاشرے میں خرابیاں پیدا ہو رہی ہیں. تو یہ حقوق ادا نہ ہونے کی جو شکایت ہے, اس کی وجہ بھی یہی ہے کہ اہل حقوق سے ہم کو محبت ہی نہیں. اگر محبت ہوتی تو ہم ضرور حق ادا کرتے. اور اہل حقوق سے محبت نہ ہونا دلالت کرتا ہے کہ ابھی تک اللہ ہی سے محبت نہیں ہوئی. اللہ سے اگر محبت ہو جاتی تو اس کی مخلوق سے بھی ضرور محبت. پھر یہ سمجھ کر کہ میری بیوی اللہ کی طرف سے میرے پاس امانت ہے, میں جب اللہ سے محبت کرتا ہوں تو اس کے عیال کی حق تلفی میں نہیں کر سکتا. میری اولاد اللہ کی طرف سے میرے پاس امانت ہے, اگر مجھ کو اللہ سے محبت ہے تو میں اللہ کی اس امانت میں خیانت نہیں کر سکتا. یہ سب چیزیں ہم سوچ سکتے ہیں اس وقت جب کہ اللہ کی محبت کمال درجے میں پیدا ہو. اور جب خدا سے محبت کمال درجے میں پیدا ہوگی تو یہ محبت بندے کو خدا کی نافرمانی سے روکتی. اس لیے کہ محبت ہے ہی ایسی چیز جو محبوب کی فرما برداری پر مجبور کرتی. اگر نافرمانی ہو رہی ہے
تو یہ علامت ہے اس بات کی کہ محبت میں نقص ہے، کمی ہے، کمال محبت ابھی ہمیں عطا نہیں ہوئی. اور اسی طریقے سے اللہ سے محبت، یہ بندگان خدا سے محبت، بندگان خدا سے محبت وہ ان کے حقوق غصب کرنے سے ہمیں محفوظ کر لیتی ہے. اور شریعت مطہرہ پر اگر ہم غور کریں گے تو شریعت کا خلاصہ بھی یہ ہے، پوری شریعت کا خلاصہ بس دو باتیں ہیں، حقوق اللہ کی ادائیگی اور حقوق العباد کی ادائیگی. یہ اسی وقت ممکن ہے جب کہ ہم اللہ رب العزت والجلال کی محبت کو اپنے دلوں میں پیدا کریں. چنانچہ تصوف و سلوک کی راہوں میں سب سے زیادہ گفتگو انہی دو باتوں پر ہوتی، نمبر ایک اللہ تعالیٰ کی محبت، نمبر دو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت. صوفیہ کے زہد، تقوی، عبادت، ریاضت، مجاہدوں کا مقصد بھی یہی ہوتا ہے کہ محبوب راضی ہو جائے، کامل درجے کی محبت حاصل ہو جائے اور اپنے محبوب کو ہم راضی کر لیں. علماء فرماتے ہیں کہ جنت کی لالچ یا جہنم کے خوف سے عبادت نہیں کی جاتی. اس سلسلے میں حضرت رابعہ بصریہ رحمہ اللہ کا مقولہ مشہور ہے کہ وہ کہا کرتی تھی کہ اللہ اگر میں تیری بندگی جنت کے لیے کرتی ہوں تو مجھے اس سے محروم رکھنا. اس لیے کہ اللہ سے محبت نہیں ہے، جنت سے محبت ہے، اس کی نعمتوں سے محبت، لذتوں کے حصول سے محبت ہے، خالق لذات سے محبت ابھی پیدا نہیں ہوئی ہے. اس لیے وہ کہتی تھی کہ اگر میں بندگی جنت کے حصول کے لیے کرتی ہوں تو مجھے اس سے محروم رکھنا، اور اگر جہنم کے خوف سے کرتی ہوں تو مجھے اس میں جھونک دینا، لیکن اگر میں بندگی تیری وجہ سے کرتی ہوں، تجھے پانے کے لیے کرتی ہوں تو مجھے اپنے سے محروم نہ رکھ. تو ہمیں کوشش کرنا ہے کہ ہم اللہ کی وجہ سے ہی ہر کام کرنے لگیں. اسی کو خلوص کہتے ہیں، اسی کو اخلاص کہتے ہیں. لالچوں کی بنیاد پر عبادتیں کرنا یہ تو اور بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بندوں کی کمزوری کی بنیاد پر جنت رکھی ہے اور لالچ دلائی ہے کہ دیکھو میرے نہیں بنتے، میرے لیے نہیں کرتے تو کم از کم اپنے ہی لیے کر لو تاکہ میرے عذاب کے مستحق نہ بنو. کیونکہ پروردگار عالم اپنے مخلوق کو اپنے عتاب کا مستحق بنتا ہوا دیکھنا نہیں چاہتا، اس لیے اس نے ایسی راہیں نکالی ہے کہ کم از کم کسی نہ کسی بہانے سے میرے بندے میرے عذاب سے، میرے عتاب سے بچ جائے. اس لیے جنت رکھی گئی. کچھ لوگ ڈرانے سے ڈرتے ہیں تو جہنم بھی رکھی گئی، لیکن مقصد جنت میں جانا یا جہنم سے بچنا اصل مقصد نہیں ہے. اصل مقصد اپنے پروردگار کو راضی کر لینا ہے تو جنت خود بخود مل جائے، اس کے عذاب سے ہم خود بخود بچ جائیں گے. تو اس چیز پر محنت کرنے کے لیے یہ راہ سلوک کے مجاہدے ہیں کہ اصل مقصد پروردگار عالم کو بنایا جائے، ہر کام کا مقصد اللہ ہو، کہ اللہ راضی ہو جائے، اللہ راضی ہو جائے، اللہ راضی ہو جائے. اگر یہ مقصد بن جائے گا تو جتنی برائیاں ہمارے اندر پیدا ہوتی ہیں وہ خود بخود نکل جائے گی. امام ربانی مجدد الف ثانی کا ملفوظ ہے کہ صوفیہ جنت چاہتے ہیں تو اس لیے نہیں کہ لذت مقصود ہے، کہ وہاں کی نعمتیں اور وہاں کے موج مستیاں اڑائیں گے، اس لیے صوفیہ جنت نہیں چاہتے ہیں، بلکہ وہ خدا کی رضا کی جگہ ہے اس لیے وہ جنت چاہتے ہیں. تو اپنے سوچنے کے انداز کو بدلنا ہے. ایسا بھی نہیں کہنا ہے کہ ہمیں جنت نہیں چاہیے، بلکہ یہ کہنا ہے کہ جنت اس لیے چاہیے کہ وہ خدا کی رضامندی کی جگہ ہے. تو ہم اللہ کی رضا چاہتے ہیں اس لیے جنت بھی چاہتے ہیں. اور جہنم سے صوفیہ اگر پناہ چاہتے ہیں تو اس لیے نہیں کہ اس میں رنج و الم ہے، بلکہ اس لیے کہ وہ خدا کی ناراضگی کی جگہ ہے. تو رضامندی کی جگہ پانے کے لیے، ناراضگی کی جگہ سے بچنے کے لیے بھی مقصد اللہ ہے، کہ اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے. تو خلاصہ یہ نکلا کہ اصل مقصود وہ رضاء الہی ہونا چاہیے. قرآن و حدیث کی تعلیمات بھی ہمیں یہی بتلاتی ہے. قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں والذین آمنوا اشد حبا للہ، اہل ایمان وہ بہت زیادہ اللہ تعالیٰ سے محبت کرتے ہیں. پتہ چلا کہ محبت ایک مطلوبہ امر ہے، اللہ تعالیٰ کی محبت کو چاہنا بھی چاہیے. اور ایک جگہ اللہ نے فرمایا قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها و تجارت تخشون کسادها و مساکن ترضونها احب الیکم من اللہ و رسولہ و جہاد فی سبیلہ فتربصوا حتى ياتي الله بامري. یہ دنیا کی ساری رنگ رلیاں اللہ رسول سے زیادہ اگر تمہیں محبوب ہو رہے ہیں تو اس کی پکڑ کا پھر انتظار کرو. ہر چیز سے بڑھ کر اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہمارے دلوں میں ہونا چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنے ارشادات میں بار بار اس کی تذکیر فرمائی ہے. ایک جگہ فرمایا من احب للہ وابغض للہ
وأعطى لله ومنع لله فقد استكمل إيمانا. جس نے اللہ کے لیے محبت کی, کس سے؟ بندگان خدا سے. تو پتہ چلا کہ اللہ سے محبت یہ بندگان خدا کی محبت کا لازمہ ہے. جب تک اللہ سے محبت نہیں ہوگی اللہ کے بندوں سے بھی محبت نہیں ہوگی. اور نبی فرما رہے ہیں بندگان خدا سے محبت اللہ کے لیے اگر ہو جائے تو یہ ایمان کا تکملہ ہے. اور اس کے لیے اللہ کے نبی نے دعائیں سکھائی. اللہم اجعل حبک احب الی من نفسی و اہلی و من الماء البارد. ایسی دعاؤں کا اہتمام بھی کرنا چاہیے اللہ کی محبت کو پانے کے لیے. ایک دعا میں فرمایا اللہم انی اسألک حبک و حب من یحبک و حب عمل یقربنی الی حبک. یہ دعاؤں کا اہتمام کرنا چاہیے. اور دوسری چیز جو راہ سلوک میں جس پر زیادہ توجہ دلائی جاتی ہے وہ ہے اطاعت رسول. صوفیہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے بغیر اور اسوہ حسنہ کی پیروی کے بغیر معرفت خداوندی کا حصول ناممکن. اس لیے جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ مجھے بس اللہ چاہیے اور کسی سے مجھے کوئی لینا دینا نہیں, تو اس کو حقیقتاً اللہ بھی نہیں چاہیے, وہ نفس پرستی کرنا چاہتا ہے. کیونکہ اللہ کہہ رہے ہیں جو مجھ کو چاہتا ہے وہ میرے نبی کے واسطے سے آئے, بغیر واسطے کے اگر آئے گا تو میں اس کو ملنے والا نہیں ہوں. اس لیے یہ بات اچھی طرح ذہن نشین کر لینا چاہیے کہ اللہ کی چاہت بھی ہو اور رسول اللہ کی اطاعت کا کوئی ارادہ نہ ہو تو یہ دھوکہ ہے, یہ محض دھوکہ ہے. ایسا سالک کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا. جو اطاعت رسول سے اپنے دامن کو جھاڑ لے وہ سالک کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا. اس لیے بار بار یہ توجہ دلائی گئی ہے راہ سلوک کے راہیوں کو کہ سلوک کا مقصد ہی شریعت کی پابندی ہے, اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں. جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ہیں اس کو سمجھو اور اس کے مطابق زندگی گزارو. صبح اٹھنے سے لے کر شام سونے تک, بلکہ دوبارہ صبح اٹھنے تک, جتنے مراحل سے ہم 24 گھنٹے کی زندگی میں گزرتے ہیں ہر مرحلے کے لیے نبوی تعلیم موجود ہے. اس کو سمجھو اور اپنے زندگانی کو اس میں ڈھال لو. یہی راہ سلوک کا خلاصہ ہے, اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں. مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک ملفوظ ہے, فرمایا کہ میں نے سلوک کی انتہا کو پہنچ کر یہ نقطہ پایا کہ تصوف شریعت کے علاوہ, اتباع شریعت کے علاوہ اور کسی چیز کا نام نہیں. تصوف نام ہی ہے اتباع شریعت کا. اسی لیے زور دیا جاتا ہے کہ رسول اللہ کی اطاعت کے بغیر کوئی کمال حاصل نہیں ہو سکتا. امام ربانی فرماتے ہیں کہ اس نعمت عظمیٰ تک پہنچنے کا, یعنی معرفت خداوندی اللہ کی محبت تک پہنچنے کا راستہ یہی ہے کہ سید الاولین والآخرین کی اتباع سے اپنے آپ کو وابستہ کر لیں. اتباع کے بغیر فلاح و نجات بالکل بھی ناممکن ہے. قرآن بھی اس کی وضاحت کرتا ہے, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. قرآن ایسے دعوے داروں کو کہتا ہے جو یہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ سے محبت رکھتے ہیں, ہم راہ سلوک کا سفر طے کرنے کا ارادہ اس لیے کیے ہیں کہ اللہ سے ہمیں محبت ہے, ہم اس کو پانا چاہتے ہیں, اپنے دل میں اتارنا چاہتے ہیں. صاف طور پر قرآن اعلان کر رہا ہے, اے نبی ایسے سب لوگوں سے آپ کہہ دیجئے, ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی, اگر تم اللہ سے محبت کرنے کے دعوے دار ہو تو میری اتباع کرو. نبی کی اتباع کے بغیر کوئی چارہ کار نہیں. نبی کی اتباع کا نتیجہ یہ ہے کہ یحببکم اللہ, اللہ کی چاہت اور محبت تم کو مل جائے گی. اس لیے جو لوگ اللہ کو چاہتے بھی ہیں اور اس کو اپنے دلوں میں بسانا بھی چاہتے ہیں لیکن شریعت کے طریقے سے ہٹ کر کچھ مجاہدے کرتے ہیں, تو ان کے مجاہدوں کا کوئی اعتبار نہیں, وہ نفس پرستی ہی کہلائے گی. وہ شریعت کی اتباع یا اللہ کی چاہت سے اس کو تعبیر نہیں کیا جائے گا. اور راہ سلوک میں سب سے زیادہ محنت نفس پرستی کو کچلنے کی ہی ہوتی. یہ عقدہ اگر حل ہو جائے کہ نفس کو ہم کیسے کچل سکتے ہیں تو پھر ہم سلوک کے مقصد کو پانے والے بن جائیں. اور ایک جگہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں من یطع الرسول فقد اطاع اللہ, جو رسول کی اطاعت کرتا ہے تو بالیقین وہ اللہ کی اطاعت کرنے والا شمار کیا جاتا ہے. اور رسول کی اطاعت کیوں لازمی ہے؟ اللہ فرما رہے ہیں وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. رسول جو کہتے ہیں, جو طریقہ زندگی گزارنے کا بتاتے ہیں, کوئی اپنی طرف سے گڑ کر نہیں بتاتے ہیں. وہ جو کچھ کہتے ہیں وہ اللہ کی طرف سے کی گئی وحی کا حصہ ہوتا ہے. پتا چلا کہ نبی کی اطاعت وہ اللہ ہی کی اطاعت. اس لیے ما آتاکم الرسول فخذوہ
وما نہاکم عنہ فانتہوا پر عمل پیرا ہونا چاہیے، کہ رسول اللہ کی جو تعلیمات ہیں اس پر ہم عمل پیرا ہو جائیں۔ جو نبی لے کر آئے اور کہا کہ اس کو لیو، اپنی زندگیوں میں داخل کرو، یہ چیز اختیار کرو اور ان چیزوں کو چھوڑو، تو بس عوامر کو لینا اور نواہی سے اجتناب کرنا، یہی ہمارے زندگی کا منشا ہونا چاہیے۔ اور حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی وضاحت فرما دی، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین۔ ایمان کے کمال کو ہم اس وقت تک نہیں پہنچ سکتے جب تک کہ اللہ کے ذات کی محبت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہمارے دلوں میں اپنے ماں باپ، اپنی اولاد اور کل کائنات سے بڑھ کر نہ ہو جائے۔ اور محبت کا تقاضا اطاعت۔ ہم دعویٰ کریں کہ محبت تو ہے لیکن اطاعت زندگی میں نظر نہیں آ رہی ہے، تو یہ دعویٰ بھی باطل دعویٰ ہے، جھوٹا دعویٰ ہے، دلیل کے بغیر دعویٰ ہے، اور کسی عقل مند کے نزدیک بغیر دلیل کے کوئی دعویٰ قابل قبول نہیں ہوتا۔ جب دعویٰ ہے تو عملاً زندگی میں اطاعت نبی محسوس ہونا چاہیے، اسی کی محنتوں کے لیے ہم یہاں جمع ہوتے ہیں، اور اس کا طریقہ یہی ہے۔ نبی نے فرمایا، لا یؤمن احدکم حتی یکون ہواہ تبعا لما جئت بہ۔ ایمان کے کمال کو ہم اس وقت تک نہیں پہنچ سکتے جب تک کہ ہماری خواہشات نبی کی لائی ہوئی شریعت کے تابع نہ ہو جائیں۔ تو پتہ چلا کہ اصل چیز وہ اتباع شریعت ہے، تصوف و تزکیے کا خلاصہ وہ اتباع شریعت ہے، نفسانی خواہشات کو مٹا کر رحمانی خواہشات کو اپنے دل میں بسا لینا، اور وہ بھی جیسا نبی بتائے اسی کے مطابق، اپنے دل و دماغ میں جو طریقے اللہ کو پانے کے آ رہے ہیں اس کے مطابق بھی ہم عمل کریں گے تو ہم کامیاب نہیں ہوں گے۔ اس کا آسان طریقہ قرآن کہتا ہے کہ جو لوگ اپنے کو مٹا کر اللہ تک پہنچ چکے ہیں، ان کے دامن سے اپنے آپ کو وابستہ کر لو، ان کے ہاتھ میں ہاتھ دے لو۔ قرآن کا یہی طریقہ ہے۔ قرآن مجید میں فرمایا گیا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو متقی بن جاؤ۔ متقی بننا اسی کو کہتے ہیں کہ امر بالمعروف، اور یعنی عوامر پر ہماری زندگیوں میں عمل ہو جائے اور نواہی سے اجتناب ہو جائے، اسی کو تقویٰ کہتے ہیں۔ تو اللہ فرما رہے ہیں متقی بن جاؤ، یا دوسرے الفاظ میں کہو کہ شریعت کے پابند ہو جاؤ۔ طریقہ اللہ فرما رہے ہیں کونوا مع الصادقین۔ اس پر عمل کرنے کا آسان طریقہ یہ ہے کہ سچے لوگوں کے ساتھ، یعنی جنہوں نے شریعت کی پابندی کر کے اللہ کے حضور میں اپنی کامیابی درج کرا دی ہے، ان کے ساتھ ہو جاؤ تو اللہ تعالیٰ ان کی برکت سے نسبت تمہارے اندر بھی منتقل کرے گا اتباع کی۔ یہی آسان طریقہ ہے۔ تو بہرحال عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی۔ یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری۔ علامہ اقبال نے دو مصروں میں پورا خلاصہ تصوف شریعت کا سنا دیا کہ ہم ایک پلین آنسر شیٹ کی طرح ہے، اس میں کچھ بھی لکھا ہوا نہیں ہوتا ہے۔ اس میں اگر آپ درست جوابات درج کریں گے تو کامیابی مقدر بنے گی، اس میں اگر ہم غلط جوابات درج کریں گے تو ناکامی مقدر بنے گی، اور دونوں لکھنے کا اختیار دے دیا گیا ہے۔ اسی طریقے سے ہمارے زندگی یہ ایک سادہ لوح کی طرح ہے، اس میں ہم اچھائیاں امپورٹ کریں گے تو اللہ کے پاس کامیابی ہوگی، برائیاں کریں گے تو ناکامی کا منہ دیکھنا پڑے گا، اور ہمیں دونوں کرنے کا اختیار دے دیا گیا۔ اسی کو آزمائش کہتے ہیں، کہ دونوں کی اجازت ہو اور پھر رہنمائی ہو جائے کہ یہ کریں یہ نہ کریں۔ اب اگر اچھا کرتے ہیں تو صلہ اچھا ملے گا، برا کرتے ہیں تو بدلہ اس کا برا دیا جائے گا۔ تو کوشش کریں، میں خود بھی سب سے پہلے اپنے آپ کو مخاطب بناتا ہوں کہ عمل ہماری زندگیوں میں جب تک داخل نہیں ہوگا اس وقت تک صرف ماہانہ آوت جاوت سے ہماری زندگیوں میں کوئی سدھار پیدا نہیں ہو سکتا، جب تک کہ ہم پر عزم ہو کر، پر ارادہ ہو کر شریعت کی اتباع کے لیے اپنے آپ کو پابند نہ بنا لیں۔ کامیابی تو کام سے ہوتی ہے، نہ کہ حسن کلام سے ہوتی ہے، ذکر کے التزام سے ہوتی ہے، فکر کے اہتمام سے ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔